नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। दूसरा पारा सूरह बकरा, लफ्ज़ी तर्जुमा। अशहरु महीना हराम हुर्मत वाला, बिशहरी बदले महीने के, हराम हुर्मत वाले के, वल हुरुमात और सब हुर्मतें की सासुन बदला है। फमन तदा पस जो ज़्यादती करे लैकुम तुम पर, फ़ातदू तो पस तुम भी ज़्यादती करो लैहि उस पर, भी मिसली उसी जैसी, मा तदा जैसे कि उसने ज़्यादती की लैकुम तुम पर। वत्तकुल्लाह और डरो अल्लाह से, वालमू और जान लो, अन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला, मा साथ है मुत्तकीन परहेज़गारों के। फरमाया हुर्मत वाला महीना हुर्मत वाले महीने के बदले है, और सब हुर्मतें एक दूसरी का बदला है। बस जो तुम पर ज़्यादती करे सो तुम इस पर ज़्यादती करो, इसकी मसल जो उसने तुम पर ज़्यादती की है। और अल्लाह से डरो और जान लो कि बेशक अल्लाह डरने वालों के साथ है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 सहाबा को साथ लेकर उम्रे के लिए गए, लेकिन कुफारे मक्का ने इन्हें मक्का नहीं जाने दिया, और ये तय पाया कि आइंदा साल मुसलमान 3 दिन के लिए उम्रे करने की गर्ज से मक्का आ सकेंगे। वह महीना हुर्मत वाले महीनों में से एक था। जब दूसरे साल मुसलमान हस्बे माहदा इसी महीने में उम्रा करने के लिए जाने लगे, तो अल्लाह ताला ने ये आयत नाजिल फरमाई। मतलब ये है कि इस दफ़ा भी अगर कुफार मक्का इस महीने की हुर्मत पामाल करके गुज़श्ता साल की तरह तुम्हें मक्का में जाने से रोकें, तो तुम भी इसकी हुर्मत को नज़रअंदाज करके इनसे भरपूर मुकाबला करो। हुर्मतों को मलहूज़ रखने में बदला है, यानी वो हुर्मत का ख्याल रखे तो तुम भी रखो, बसूरत दीगर तुम भी हुर्मत को नज़रअंदाज करके कुफार को इबरतनाक सबक सिखाओ। सूरह तौबा में फरमाया, बेशक महीनों की गिनती अल्लाह के नज़दीक अल्लाह की किताब में 12 महीने हैं। जिस दिन इसने आसमानों और ज़मीन को पैदा किया, इनमें से 4 हुर्मत वाले हैं, यानी सीधा दीन है। सो इनमें अपनी जानों पर जुल्म ना करो और मुशरिकों से हर हाल में लड़ो, जैसे वो हर हाल में तुमसे लड़ते हैं, और जान लो कि बेशक अल्लाह मुत्तकी लोगों के साथ है। सैयदना अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, साल 12 महीने का होता है। इनमें से 4 महीने हुर्मत वाले हैं, 3 मतवातर हैं, ज़ुल्क़दा, ज़ुल्हज्जा और मुहर्रम, और चौथा रजब यानी मुज़र, जो जमादी अव्वल और शबान के दरमियान है। सैयदना जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुर्मत वाले महीने में जहाद नहीं किया करते थे, इल्ला ये कि दुश्मन पहल करता तो फिर इससे लड़ते थे। जब हुर्मत वाला महीना होता तो आप जंग से रुक जाते थे, हत्ता कि वो महीना गुजर जाता। अल्लाह ताला ने मुसलमानों को अदल और इंसाफ का हुक्म दिया है, हत्ता कि मुशरिकीन के साथ भी। इसीलिए दोबारा मज़ीद ताकीद के तौर पर हुर्मतों को पामाल करने और किसी किस्म की ज़्यादती करने से मना फरमाया है। सूरह नहल में फरमाया, और अगर तुम बदला लो तो इतना ही बदला लो जितना तुम्हें तकलीफ़ दी गई। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक दूसरे को गाली देने वाले 2 शख्स जो कुछ कहें इसका गुनाह पहल करने वाले पर है, जब तक कि मज़लूम ज़्यादती ना करे। बताया गया कि हुर्मत वाले महीनों में किसी दूसरे पर ज़्यादती ना की जाए। हाँ, अगर दूसरा कोई आप पर ज़्यादती कर रहा है इस हुर्मत वाले महीने में, तो बदले में आप भी उसके ऊपर इतनी ही ज़्यादती कर सकते हैं जितनी उसने आप पर की, और हद से नहीं बढ़ना। यहाँ पर भी बता दिया, बेशक बदला लेना है, मगर बदला उतना ही लेना है जितना कि उसने ज़्यादती की। तो ये इस चीज़ को जहन में रखना है और बचने की कोशिश करनी है ये हुर्मत वाले महीनों में। अल्लाह ताला हम सब की मदद फरमाए।
اور فرمایا کہ انفقو خرچ کرو فی سبیل اللہ اللہ کی راہ میں، ولا اور نہ تلقو تم ڈالو بی ایدیکم اپنے ہاتھوں کو الی التہلکۃ ہلاکت میں، واحسنوا اور نیکی کرو، ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ یحب پسند کرتا ہے محسنین نیکی کرنے والوں سے۔ بعض انصاری صحابہ نے آپس میں مشورہ کیا کہ جہاد میں مسلسل شرکت کرنے سے ہماری بعض کھیتیاں ضائع ہو گئی ہیں اور ہمارے اموال کو نقصان پہنچا ہے۔ اب جب اللہ تعالیٰ نے اسلام کو عزت اور غلبہ عطا فرما دیا ہے تو اگر ہم کچھ عرصہ جہاد میں نہ جائیں اور اپنے اموال کو جہاد میں خرچ کرنے کی بجائے بنجر زمینوں کی اصلاح میں لگائیں تو کوئی خاص نقصان نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ کو ان کی یہ بات پسند نہ آئی اور فرمایا کہ اللہ کے راستے میں خرچ کرتے رہو، کیونکہ اگر جہاد میں خرچ نہ کیا جائے تو جہاد کیسے جاری رہے گا؟ سامان جنگ کہاں سے آئے گا؟ سامان جنگ نہ ہونے سے جہاد پر کافی اثر پڑے گا، فعال عید ختم ہو جائے گی، جمود طاری ہو جائے گا، دشمن قوموں کے حوصلے بڑھ جائیں گے اور وہ اسلامی ملک کو تخت و تاراج کر دیں گی۔ پوری مسلم قوم ہلاکت اور بربادی کا شکار ہو جائے گی۔ اس ہلاکت اور تباہی سے بچنے کے لیے حکم ہے کہ مال و دولت کی طرف رغبت نہ کرو، جہاد میں خرچ کرنا بہت بڑی نیکی ہے، یہ نیکی کرتے رہو، اللہ تعالیٰ نیکی کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ ارشاد فرمایا سورۃ بقرہ میں، ان لوگوں کی مثال جو اپنے مال اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں ایک دانے کی مثال کی طرح ہیں جس نے 7 خوشے اگائے، ہر خوشے میں 100 دانے ہیں، اور اللہ جس کے لیے چاہتا ہے بڑھا دیتا ہے، اور اللہ وسعت والا سب کچھ جاننے والا ہے۔ سبحان اللہ، اگر ایک دانہ خرچ کیا تو ایک دانے کے بدلے میں 7 خوشے اور ہر خوشے میں 100 دانے۔ سیدنا عکرمہ بن فاتق رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اللہ کی راہ میں جہاد فی سبیل اللہ میں کوئی نفقہ دے یعنی کوئی چیز دے تو اس کا اجر 700 گنا لکھا جائے گا۔ سیدنا حذیفہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اس آیت میں اللہ کے راستے میں کہ خرچ کرو اور اپنے ہاتھوں کو ہلاکت کی طرف مت ڈالو، یہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کے بارے میں نازل ہوئی۔ ابو عمران اسلم بیان کرتے ہیں کہ قسطنطنیہ میں مہاجرین میں سے ایک آدمی نے دشمن کی صف پر اس طرح حملہ کیا کہ صف کو چیر ڈالا۔ اس وقت سیدنا ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ بھی ہمارے ساتھ تھے۔ یہ دیکھ کر لوگوں نے کہا کہ لا الہ الا اللہ، اس نے اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالا ہے۔ یہ سن کر ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اس آیت کے بارے میں ہم زیادہ بہتر جانتے ہیں کیونکہ یہ ہمارے ہی بارے میں نازل ہوئی تھی۔ جب اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کی اور اسلام کو غلبہ دے دیا تو ہم گروہ انصار جمع ہو کر آپس میں سرگوشیاں کرنے لگے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت اور محبت کی وجہ سے عزت عطا فرمائی ہے، حتیٰ کہ اسلام پھیل گیا اور مسلمانوں کی تعداد میں اضافہ ہو گیا ہے۔ اگر ہم اپنے کاروبار میں لگ جائیں اور جو ضائع ہو گیا اس کی اصلاح کر لیں تو اس کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے یہ جو آیت نازل فرمائی، کیا لوگوں، ہلاکت سے مراد اموال میں ٹھہرنا، ان کی اصلاح کرنا اور جہاد چھوڑ دینا ہے، یعنی ہلاکت کا سبب ترک جہاد اور مال و دولت کی حرص ہے۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی اس تفسیر سے معلوم ہوا کہ جب کسی اکیلے فدائی مسلم کے حملے سے دشمن کو نقصان پہنچنے کی امید ہو یا اہل اسلام کی شجاعت سے اس کے حوصلے پست کرنا مقصود ہو یا شہادت پیش کیے بغیر دشمن کو نقصان پہنچانا ممکن نہ ہو تو فدائی حملے سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حدیث جبرائیل میں ہے کہ جبرائیل علیہ السلام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، احسان کیا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ تو اللہ کی عبادت اس طرح کرے جیسے تو اسے دیکھ رہا ہے، اور اگر تجھ سے یہ نہ ہو کہ تو اسے دیکھ رہا ہے تو کم از کم یہ سمجھے کہ اللہ تجھے دیکھ رہا ہے۔ سبحان اللہ، بہت خوبصورت بات کہ عبادت کا یہ لیول جب انسان پر آ جائے
کہ جب وہ عبادت کرے، نماز پڑھے، قرآن پڑھے، کہ میں اللہ تعالیٰ کو دیکھ رہا ہوں، اور اگر یہ نہ بن سکے تو کم از کم یہ ضرور ذہن میں رہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھ رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہمیشہ ہمیں دیکھ رہا ہے۔ ہر وقت خود کو یاد دلایا کریں کہ اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے، اللہ دیکھ رہا ہے۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔